नाज़रीन, वेस्ट में एक नई ग्लोबल मूवमेंट जो है वो फलस्तीन के लिए देखी जा रही है, जिसका सबसे बड़ा मुजाहरा जो है वो इटली में हुआ है। इटली के अंदर बहुत ही बड़े प्रोटेस्ट हुए हैं मेलोनी गवर्नमेंट के खिलाफ, और इस वजह से हुए हैं कि ये गवर्नमेंट जो है वो इजराइल की सपोर्ट कर रही है। बड़ा ये इफेक्टिव प्रोटेस्ट था, जिसमें फ्लाइट्स कैंसिल हुई हैं पहली बार, और जिसमें ट्रेन रुक गई हैं, जिसमें रोड्स जो है वो ब्लॉक किए हैं। बहुत ही अब तक के जितने प्रोटेस्ट हुए हैं इटली में, और देखिए इटली के लोग बहुत ज्यादा फ्रॉम द डे फर्स्ट जो है वो फलस्तीन की सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये जो आज प्रोटेस्ट हुआ है, नेशन वाइड जो प्रोटेस्ट था और बहुत ज्यादा इफेक्टिव था, तो पूरे वेस्ट के अंदर ये सेंटिमेंट जो है वो देखा जा रहा है। उसकी वजह यह है कि गजा में दोबारा फिर बमबारी जो है वो हो रही है। बड़ी खौफनाक और शदीद बमबारी इजराइल ने गजा पर की है, तमाम इतराब से की है और तमाम वेपन्स के साथ की है। जेट्स ने बमबारी की है, जमीनी फौज ने गोलियां चलाई हैं, टैंकों ने गोले बरसाए हैं। उधर से जो कोस्टल लाइन है वहां से जो इजरायली वॉरशिप्स हैं उन्होंने खौफनाक अटैक किया। आप सोचिए कि वॉरशिप जो है वो मशीन गन से अटैक कर रहे हैं, तो क्या सूरत हाल वहां पर होती होगी। तो एक छोटी सी गजा पट्टी को वो तमाम इतराब से मुहासरा करके बैठे हुए हैं, ऊपर से बम गिरा रहे हैं, टैंक गोले चला रहे हैं, उधर से कोस्टल लाइन से भी अटैक हो रहा है। एक छोटा सा गजा, उसका मुहासरा अभी तक ओआईसी और अरब वर्ल्ड नहीं तोड़वा सकी है। और जो कल एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है, जो हमने आपके सामने रखी, और एमनेस्टी इंटरनेशनल ने अपनी रिपोर्ट में ये लिखा है कि अभी भी गजा में जेनोसाइड हो रही है। तो आप मुझे बताइए कि ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है रीजन के ऊपर, ओआईसी के ऊपर और उन गारंटर्स के ऊपर। आप सोचिए ये कितना बड़ा बिट्रेयल है जो फलस्तीनियों के साथ किया जा रहा है। यानी उधर 10 अक्टूबर से पहले, इस सीज फायर होने से पहले पूरी दुनिया में प्रोटेस्ट हो रहे थे, एक मोमेंटम था इजराइल के खिलाफ। इस वक्त वो प्रोटेस्ट नहीं हो रहे हैं, ठीक है ना। यानी अभी आज जो इटली में एक मुजाहरे देखे गए हैं, उससे पहले अगर हम देखें तो वो प्रोटेस्ट तो नहीं हो रहे हैं। तो जो मोमेंटम था उसको डिफ्यूज करने की कोशिश की गई है, और यहां पर जो जेनोसाइड है वो तो इफेक्टिवली जारी है। तो ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन उठ जाता है। और एक छोटा सा गजा, उसका मुहासरा करके उसको मारा जा रहा है इस तरह से तमाम तरफ से, यानी उस पर हमले किए जा रहे हैं, और भूख है और बीमारियां हैं और ऊपर से बारिश है। तो ये कितनी ज्यादा खौफनाक सूरत हाल है। और इस वायलेंस का जब नतीजा क्या निकलेगा, साथ ही वेस्ट बैंक के अंदर जो बुध वाले दिन से जो इनका अग्रेशन शुरू हुआ है उसमें मजीद एस्केलेशन हो रही है, और अब फलस्तीनी रेजिस्टेंस ने वहां पर रिस्पॉन्ड करना भी शुरू किया। अब ये वेस्ट बैंक को भी गजा जो है वो बनाना चाहते हैं। ये सूरत हाल भी आपके साथ शेयर करेंगे। और शेख कासिम, हिजबुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल, उनकी स्पीच हुई है असैसिनेशन और बेरूत पर हमले के बाद। ये पहली स्पीच है और इसमें उन्होंने कहा है कि देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ वॉर विद इजराइल। ये बात उन्होंने कंफर्म की है कि इजराइल के साथ जंग की पॉसिबिलिटी है, और उन्होंने कहा है कि बिल्कुल हम सबमिट नहीं करेंगे, बिल्कुल हम अपने हथियार नहीं डालेंगे, इजराइल को हम कन्फ्रंट करेंगे। और यह बात भी उन्होंने की है कि लेबनान के अंदर जो ताकतें बैठी हैं और इजरायली मफादात को सर्व कर रही हैं, इसके बाद भी उन्होंने खुलकर किया। उन्होंने कहा कि इन तमाम को हम शिकस्त देंगे, अंदरूनी और बैरूनी, और इजराइल और अमेरिका, इन सबको जब हम शिकस्त देंगे और सामना करेंगे। वेनेजुएला की सूरत हाल क्रिटिकल है, और कुछ भी किसी भी वक्त हो सकता है। ट्रंप ने कल कहा कि ऑन लैंड अटैक होंगे। तो वेनेजुएला के साथ, यानी इसी रीजन में एक और जो कंट्री है पेरू, बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्री है, एंड दैट इज द कंट्री के जहां पर चाइना के सदर ने दौरा किया कुछ महीने कबल, और वहां पर जो पोर्ट है, कई बिलियन डॉलर्स की पोर्ट का उन्होंने इफ्तिताह किया, ठीक है। ये चाइना की वहां पर प्रेजेंस का सबसे बड़ा सबूत कि पेरू के अंदर उन्होंने ये पोर्ट खोली और खुद गए। तो पेरू के अंदर इस वक्त नेशनल इमरजेंसी जब नाफिज कर दी गई है, पूरा रीजन जो है वो ड्रैग हो रहा है किसी ना किसी वजह से। अब पेरू के अंदर नेशनल इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, और वो ये कह रहे हैं कि वेनेजुएला के लोग हैं वो यहां हमारे कंट्री में दाखिल हो रहे हैं। तो ये उन्होंने नेशनल इमरजेंसी वहां पर नाफिज कर दी है। तो यानी पूरा रीजन इस वक्त अलर्ट है। पूरे रीजन में रिजीम चेंजेस और इन अलाइन विद यूएस इंटरेस्ट उन्होंने करना है पूरे रीजन में, कहीं जंगें, कहीं पर इलेक्शंस, कहीं कुछ। तो ये सूरत हाल भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले एक खबर आपके साथ शेयर करते हैं, और इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं, और दुनिया देख रही है कि ये दुनिया कितनी आसानी के साथ हिलाई जा सकती है। यानी आज की दुनिया कितनी वल्नरेबल है कि एक छोटे से टूल से, एक छोटे से सॉफ्टवेयर से आप पूरी दुनिया का निजाम धर्म भरम करके रख सकते हैं। अब फ्रांस का जो सबसे फेमस जो उनकी कंपनी है एयरबस, जो कि पैसेंजर एयरक्राफ्ट जो वो बनाती है, और दुनिया में जो सारा एयर फ्लीट है, जो पैसेंजर त्यारे हैं, मोर देन हाफ जो है एयर फ्लीट का, ग्लोबल एयर फ्लीट का मोर देन हाफ वो एयरबस ने बनाया हुआ है और इस वक्त एक्टिव है, ठीक है ना। तो
آج کیا ہوا ہے کہ ان کے سافٹ ویئر میں کوئی ایسی خرابی آئی ہے کہ انہوں نے تھرو آؤٹ دا ورلڈ ایک ہنگامی کال دی. ہنگامی کال یعنی مختلف ملکوں نے خریدے ہوئے ہیں تو وہ آپریٹ کر رہے ہیں, تو انہوں نے ورلڈ وائڈ جو ہے وہ ہنگامی کال دی کہ تمام جو جہاز ہیں ان کو گراؤنڈ کر دیا جائے. ہزاروں جہاز جو ہے وہ اس وقت ہوا کے اندر تھے, تو ہزاروں فلائٹس دنیا بھر میں کینسل ہوئی ہیں, ہزاروں فلائٹس, اور بہت سارے ہوا کے اندر تھے, ان کو فوری طور پر اتارا گیا, اور ایک عجیب و غریب صورتحال. یہ ایئر بس جو کہ 80s کے اندر بنی تھی, 84 کے اندر, 84 یا 86 کے اندر, تو یہ اس کی تاریخ کا یہ سب سے بڑا واقعہ ہے کہ گلوبلی ایسا ہونا پڑا. یعنی 2-4 فلائٹس تو ہو جاتی ہیں کبھی کبھار کوئی مسئلہ آ گیا, لیکن گلوبلی یہ ہوا ہے تو یہ بہت ہی عجیب ہے. ایئر بس ریکال ٹریگرز گلوبل فلائٹ کینسلیشن اینڈ ریپیئرز. گلوبل فلائٹ جب وہ کینسل ہوئی ہیں, ورلڈ وائڈ جو ساری فلائٹس تھی وہ دھرم برم ہو گئی. اوپر سے آپ دیکھیے کہ ویکینڈ ہے اور ویکینڈ کے اوپر بہت زیادہ ٹریول ہو رہا ہوتا ہے, تو مطلب پوری دنیا اس میں شیک ہوئی اور سب نظام کنیکٹڈ فلائٹس اور لوگ ایئرپورٹس پر بیٹھے ہوئے ہیں. آلموسٹ 6,000 جو ایئر کرافٹ ہیں ان کو فوری طور پر روکا گیا ہے. ہزاروں, اس وقت 3,000 کے قریب ہوا کے اندر تھے, باقی جو ہے وہ اڑان بھرنے والے تھے. ٹوٹل 6,000 ایئر کرافٹ آپ اندازہ کریں, اور اس ایئر کرافٹ کے اندر جو ہے وہ یعنی 180-200 اس کے قریب جب وہ سیٹس ہوتی ہیں, تو 6,000 ایئر کرافٹ ان کو روک دیا گیا. یہ ساری فلائٹ جو ہے وہ کینسل ہو گئی. مور دین ہاف آف دا گلوبل فلیٹ جو ہے وہ ایئر بس کا ہے, مارکنگ ون آف دا لارجسٹ ریکالز ان ایئر بس 55 ایئرز ہسٹری. 55 سال میں یہ پہلا ایسا واقعہ کہ اتنے بڑے لیول کا. تو ایک سافٹ ویئر, وہ کہہ رہے ہیں ایک سافٹ ویئر کی خرابی آئی ہے. اب یہ کوئی سائبر اٹیک تھا یا کیا تھا, لیکن دنیا اس وقت ہلی ہوئی ہے کہ بھئی اچھا یہ ہماری جو دنیا ہے یہ اتنی ولنریبل ہے کہ مطلب ایک سافٹ ویئر اور آپ کو پوری دنیا کا نظام درم برم ہو کر جب رہ گیا ہے. تو یہ ایک بہرحال بات ہے. اچھا مطلب یہ دیکھیں نا, جنگیں کنیکٹڈ اور پھر کرائسس کے اوپر کرائسس دنیا میں بڑھ رہا ہے. اب یہ ہو سکتا ہے وہ بعد میں کہیں گے رشیا نے جناب علی کوئی سائبر اٹیک کیا, انہوں نے کیا ہو نہ کیا ہو, کہیں نارتھ کوریا نے سائبر اٹیک کیا ہے. تو آپ جناب علی گلوبل موومنٹ کا ناظرین آغاز ہو رہا ہے مروان برغوثی کو ریلیز کرنے کے لیے. گلوبل پش لانچڈ ٹو سیکیور دا ریلیز آف مروان برغوثی. ایک گلوبل کیمپین جو ہے وہ انٹینسیفائی ہو رہی ہے مروان برغوثی کو ریلیز کروانے کے لیے. دا وائڈلی سپورٹڈ پیلسٹینین لیڈر, جو سب سے زیادہ یعنی جن کو فلسطینی پسند کرتے ہیں اور کئی دہائیوں سے وہ جیل کے اندر ہیں, تو یونیفائنگ وائسز فار دا پیلسٹینین رائٹس اینڈ اسٹیٹ ہوڈ. تو فلسطینی ریاست اور مروان برغوثی کی ریلیز کے لیے ایک بڑی گلوبل تحریک. اور وینزویلا نے اسرائیل کے حوالے سے نئی سٹیٹمنٹ جاری کی ہے. وینزویلا نے کہا وینزویلا سلیمز اسرائیل, اور آئی سی سی کو عرض کیا کہ وہ غزہ اور سیریا اور لیبنان میں جو اسرائیل وار کرائمز کر رہا ہے اس کے اوپر ایکشن لے. دیکھیں وینزویلا صرف غزہ کی بات نہیں کر رہا, لیبنان اور شام کی بھی بات کر رہا ہے. تو اتنی بات تو یہاں نہیں ہو رہی, او آئی سی نہیں کر رہا جتنا وینزویلا بات کر رہا ہے. عرب لیگ نے تو لیبنان پر اٹیکس کو کنڈیم نہیں کیا ہے, تمام ملکوں نے, مڈل ایسٹ کے تمام ملکوں نے لیبنان پر حملوں کو کنڈیم نہیں کیا ہے, وینزویلا کر رہا ہے. تو آپ مجھے بتائیے نا, پھر آپ کیسے ہی کہہ سکتے ہیں کہ ان کی اپروچ ٹھیک ہے ٹوورڈ اسرائیل؟ وہ وینزویلا وہاں پر بیٹھا ہوا وہ کنڈیم کر رہا ہے اور یہ نہیں کر رہے, تو یہ کیسے جسٹیفائی کریں گے اپنی اس اپروچ کو اور اپنی اس پالیسی کو؟ سو وینزویلا ڈیناؤنس انٹرنیشنل سائلنس, اور انہوں نے کہا تنقید کی اس بات کے اوپر کہ یہ جو عالمی خاموشی ہے اسرائیلی وار کرائمز کے اوپر. اوور ایسکلیٹنگ اسرائیلی ایکشن ان دا ویسٹ ایشیا, یعنی پورے مڈل ایسٹ کے اندر, مڈل ایسٹ کو بنیادی طور پر ویسٹ ایشیا کہتے ہیں. مڈل ایسٹ جو ہے یہ کلونیل ٹرم ہے, یورپینز آئے تھے تو وہ یعنی اس کو کہتے تھے کہ ایسٹ کے یہ مڈل میں ہے تو یہ مڈل ایسٹ ہو گیا. تو ویسٹ ایشیا میں جو اسرائیل کا اگریشن بڑھ رہا ہے, ارجنٹ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے اینڈ جسٹس فار وار کرائم جو اسرائیل کر رہا ہے. دیکھنا ایک ہوتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے ان کی اپروچ ہو سکتا ہے صحیح ہو, ان کی ریزسٹنس کی اپروچ صحیح نہ ہو سکتا ہے نا. تو اب آپ دیکھیے کہ یہ پوری دنیا کی وائسز ہیں اور وہ اسی اپروچ کے ساتھ کھڑی ہیں جو ریزسٹنس کی اپروچ ہے, تو ان کی خاموشی جو ہے وہ اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اٹلی کے اندر آپ دیکھیں اسپین ہے نا, اسپین نے اپنی ایئر اسپیس بند کی ہوئی ہے, اسپین نے اپنی بندرگاہیں بند کی ہوئی ہیں, اسپین نے تمام تعلقات کٹ کیے ہوئے ہیں. تو اسپین پاگل ہے یا اسپین کا زیادہ بڑا رشتہ ہے کوئی فلسطینیوں کے ساتھ؟ تو اس لیے بات یہ ہے کہ ان کی خاموشی کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. سو اٹلی اسٹرائکس ڈسرپٹ ٹریول امڈ پرو پیلسٹائن اینٹی میلونی پروٹیسٹ.
प्रो पैलेस्टाइन प्रोटेस्ट हुए पूरे इटली के अंदर और बाकायदा स्ट्राइक हुई है। दो बड़े नुक्ते हैं जिन पर स्ट्राइक हुई है। एक ये कि जो इजराइल जो कुछ फलस्तीनियों के साथ कर रहा है इस पर, और इटली की गवर्नमेंट जब वो इजराइल को सपोर्ट कर रही है इस बात पर उन्होंने वहां पर बड़ी स्ट्राइक की है। दूसरा ये कि जो इटली डिफेंस स्पेंडिंग बढ़ा रहा है, पैसा जो है वो सोशल प्रोग्राम से निकलकर मिलिट्री में लगाया जा रहा है, डिफेंस में लगाया जा रहा है, और जो यूक्रेन को पैसे दिए जा रहे हैं इस पर प्रोटेस्ट हुए और बड़े ही यानी सबसे पावरफुल ये प्रोटेस्ट थे। अक्रॉस द इटली फ्लाइट्स जो है वो कैंसिल हो गई, ट्रेन रुक गई और प्रोटेस्टर ने कंडेम किया जॉर्जिया मेलोनी मिलिट्री बजट एंड सपोर्ट फॉर इजराइल। मिलिट्री बजट को कंडेम किया और जो सपोर्ट फॉर इजराइल है उसको कंडेम किया। असल में 2026 में एक जो ड्राफ्ट है बजट का उसमें यह है कि वो बहुत सारे पैसे पब्लिक सर्विस से निकालकर मिलिट्री में लगाने जा रही है, तो उस पर ये सारा रिएक्शन आया है और जो इजराइल कर रहा है। नेशन वाइड इटली सपोर्ट स्ट्राइक, एयर और रेल ट्रैवल जो है वो दोनों मुतासर हुए। अब आप देखिए ना, यानी यूरोप है, दुनिया भर से सयाह आए हुए हैं और इटली है, ठीक है ना, दुनिया भर से सयाह आए हुए हैं। कोई किसी ने फ्लाई करना है, किसी ने ट्रेन के जरिए ट्रैवल करना है। उधर एयर बस की फ्लाइट्स कैंसिल हो गई, इधर इटली में ये हो गया, ट्रेनें रुक गई, फ्लाइट्स कैंसिल हो गई। तो एक आप देखें ना क्राइसिस, ठीक है ना, यानी दुनिया स्मूथ अंदाज में नहीं चल रही। अफ्रीका में, मिडिल ईस्ट में जंगे हैं और यूरोप में ये हो रहा है, फ्लाइट्स कैंसिल हो रही हैं, ट्रेनें रुक रही हैं, तो वहां पर अलग नौयत का जो क्राइसिस है। और इसमें जो वर्कर हैं यानी यूनियंस जो हैं, लेबर यूनियंस, वो इसमें शामिल थी। जॉर्जिया मेलोनी की जो पॉलिसीज हैं इंक्लूडिंग इटली का जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर जो वो बढ़ा रही हैं इसकी मुखालफत में लोग निकले हैं, एंड सपोर्ट फॉर इजराइल, और जो मेलोनी गवर्नमेंट की इजराइल के लिए सपोर्ट है उसके खिलाफ लोग निकले। मिलान जो बड़ा अहम तरीन एयरपोर्ट है वहां पर 27 फ्लाइट्स है वो कैंसिल हुई। बोलोगना जो एयरपोर्ट है वहां पर 17। एडिशनल डिसरप्शन जो है वो वेनिस में, नेपल्स में, यहां पर 26 जो डोमेस्टिक फ्लाइट्स है वो कैंसिल हुई। ट्रेन जो है वो कैंसिल हुई, रोम के अंदर ट्रेन ट्रैवल जो है वो कैंसिल हुआ, मिलान में, गिनोवा में, और फिर बहुत सारे ऐसे ट्रेन स्टेशन हैं जहां पर मुकम्मल तौर पर उन्होंने ब्लॉक कर दिया, और कई ट्रेन स्टेशन ऐसे हैं जहां पर ट्रेन ने आकर रुकना था लेकिन प्रोटेस्ट हो रहे थे और वो रुकी नहीं, ठीक है ना। सो अर्बन पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विसेज वर आल्सो रिड्यूस्ड इन मल्टीपल सिटीज। मेजर डिसरप्शन हिट मिलान, रोम एटसेट्रा, बाकी सिटीज के नाम है। राइजिंग ग्रास रूट लेबर ग्रुप्स, और प्रोटेस्टर जो है वो मेजर सिटीज के अंदर मार्च कर रहे हैं जनाब अली, ठीक है ना, नारे लगा रहे हैं। 2026 का जो ड्राफ्ट बजट है, इनकम टैक्स कट्स उसमें शामिल हैं, जो मिडिल अर्नर्स हैं उसमें मतलब उनके ऊपर ज्यादा बोझ जो है वो डाला जा रहा है, तो वो सारा पैसा लेकर वो और पब्लिक सर्विस का पैसा निकालकर वो मिलिट्री में लगा रहे हैं। तो देखिए ये बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, एक इजराइल के खिलाफ सेंटीमेंट और दूसरा सेंटीमेंट ये कि वो पब्लिक सर्विसेज का पैसा, सोशल प्रोग्राम्स का पैसा वो निकालकर मिलिट्री में लगा रहे हैं। और आप देखें तो अमेरिका से कनाडा, कनाडा से यूरोप, यही सेंटीमेंट है। जर्मनी में आपको यह सेंटीमेंट नजर आ रहा है, फ्रांस में नजर आ रहा है, बाकी मुल्कों में नजर आ रहा है। आज इटली में इतना बड़ा ये मुजाहरा हुआ भाई, जो अमेरिका का इलेक्शन है वो सारा इसी बात पर हुआ है ना कि पैसा जंगों में नहीं, डोमेस्टिक लगाया जाए, पब्लिक सर्विसेज और इधर उधर लगाया जाए। न्यूयॉर्क का इलेक्शन आप देखिए, इससे पहले बर्लिन में इलेक्शन होने जा रहा है, उसमें वो सारा डिस्कस हो रहा है कि हाउसिंग कॉस्ट, ये वो सारा। तो ये बड़ा स्ट्रॉन्ग सेंटीमेंट है, पूरा यूरोप जंग के खिलाफ है और यूक्रेन को पैसा देने के खिलाफ है। तो कितनी देर गवर्नमेंट जब इसको अफोर्ड करेंगी, और अभी वो मजीद जंग छेड़ना चाहते हैं रशिया से, ये पॉसिबल नहीं होगा, यानी एक बहुत बड़ी डिफीट हो जाएगी ना। पब्लिक आपके साथ खड़ी नहीं है, आप जबरदस्ती जंग छेड़कर देख लेंगे तो क्या हो जाएगा। यानी पिछला जमाना और था, वर्ल्ड वॉर छिड़ गई, ये सारा कुछ हो गया, तब ये वाली सूरत हाल नहीं थी। इस वक्त लोग अवेयर हैं, पहले से खिलाफ हैं, और ये सारी गवर्नमेंट्स आप देख लें, मैक्रोन पॉपुलैरिटी लोएस्ट सतह के ऊपर है, बाकी E3 के मेंबर्स आप देख लें, इटली की अब मेलोनी के खिलाफ प्रोटेस्ट देख लें, यानी ये तमाम जो गवर्नमेंट्स हैं वो पॉपुलैरिटी के निचले तरीन दर्जे पर पहुंची हुई हैं। तो ये कैसे फैसले करेंगी मतलब रशिया से जंग करने के, कौन, यहां तो यूक्रेन की जंग को सपोर्ट करने के लिए लोग तैयार नहीं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट तरीन नुकता है कि यूरोप की पब्लिक और वेस्ट की पब्लिक जो है, गजा में बड़ी खौफनाक बमबारी हो रही है इजराइल ने जो पिछले घंटों में शुरू की है। इजरायली बम्बार्डमेंट इंटेंसिफाइज अक्रॉस गाजा डिस्पाइट सीजफायर, पूरी गजा पट्टी में, और उसमें जनाब जेट्स हैं, वॉरशिप्स हैं और टैंक्स हैं, लॉन्चिंग वेव ऑफ लैंड, सी एंड एयर बम्बार्डमेंट, जमीन से और फिजा से और समंदर तीनों तरफ से हमले। गजा छोटा सा गजा, और उसका मुहासरा कब से, मतलब 2 साल से उसका मुहासरा ये करके बैठे हुए हैं,
اور یہ عرب ورلڈ اس چھوٹے سے غزہ کا محاصرہ نہیں توڑوا سکی. ٹارگیٹنگ ویریس ایریاز اٹ کنٹینیوز ٹو آکوپائی, جس میں ایسٹرن ایریاز آف دا غازہ سٹی ہیں وہ انڈر اٹیک آئے ہیں. پھر بیت لاہیہ کا جو علاقہ ہے وہاں پر حملہ ہوا ہے, بریج کیمپ کا علاقہ ہے, القرارہ کا علاقہ ہے, بنی سہیلہ کا علاقہ ہے, شجاعہ ہے, زیتون ہے, اور اسرائیلی آکوپیشن وہیکل اور جو ان کی وہیکلز ہیں انہوں نے بھی فائر جب وہ اوپن کیے, اور وارشپ جو ہے وہ انہوں نے ہیوی مشین گن سے وہاں سے جو اٹیکس کیے, آرٹلری جو ہے وہ وہاں پر شیلنگ کر رہی ہے, مطلب کوئی علاقہ انہوں نے چھوڑا نہیں ہے. اور پھر آپ یہ رپورٹ دیکھیے کہ غزہ میں جو لائف ایکسپیکٹنسی ہے وہ کٹ نیئرلی ان ہاف. یہ بڑی خوفناک بات ہے. دیکھیں 2 سال ہو گئے, بمباری ہو رہی ہے, بیماریاں ہیں, ٹراما ہے, ٹھیک ہے نا, بہت کچھ ہے, یعنی وہ ڈیمیج ہو گئے. جو فلسطینی زندہ بھی ہیں ان کی بھی لائف ایکسپیکٹنسی جو ہے وہ ہاف ہو گئی ہے. آپ ذرا اندازہ کریں, آرگنز ڈیمیج ہوئے نا, سٹارویشن آپ نے فیس کیا, آپ کے آرگنز ڈیمیج ہو گئے. سٹارویشن اتنی زیادہ انہوں نے ڈیمیج کیا ہے کہ اگر وہ سروائیو بھی کر گئے ہیں تو یعنی اگر ان کی عمر 70 سال ہونا تھی تو وہ ہاف ہوں گی. آپ سوچیں, یہی اسی کو تو آپ نسل کشی کہتے ہیں. تو یہ ایک بڑے یعنی میجورٹی آف پاپولیشن میں اب یہ رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ ان کی لائف ایکسپیکٹنسی ہاف ہو گئی ہے. اس کے خدشات ہیں. اس کا جواب یہ ریجن کیسے دے گا؟ کیا یہاں پر بھی کہیں گے یہ حماس کا قصور ہے یا حزب اللہ کا قصور ہے یا ایران کا قصور ہے؟ پھر آپ ویسٹ میں دیکھیے, ریڈز, کلیشز اینڈ سیٹلر اٹیکس ایسکلیٹ اکراس دا ویسٹ بینک. دیکھیے میں صرف آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ جو کہتے ہیں نا یہ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ ان کا بیانیہ یہی ہے کہ یہ قصوروار ہے ریزسٹنس. مجھے بتائیے کہ یونائٹڈ نیشن کو تو یہ مانتے ہیں, یونائٹڈ نیشن کے جنرل سیکرٹری کو تو یہ مانتے ہیں, یو این کے جنرل سیکرٹری کے یہ الفاظ ہیں 7 اکتوبر کے فوری بعد, انہوں نے کہا کہ یہ حملے ہوا میں نہیں ہوئے ہیں, اس کے پس منظر کو چیک کرنا چاہیے کہ اسرائیل نے جو وہاں پر ظلم و بربریت کی ہوئی ہے تو اس کا رد عمل کیا نہیں آنا تھا. تو یہ یو این کے جنرل سیکرٹری کے الفاظ ہیں, جس کے بعد یہ اسرائیل اور امریکہ کا یو این سے پھڈا پڑا ہوا ہے. یہ تب سے شروع ہوا ہے نا, 7 اکتوبر کے بعد یہ پہلی ان کی سٹیٹمنٹ تھی جنرل سیکرٹری کی. انہوں نے کہا یہ ایسے نہ دیکھا جائے کہ انہوں نے حملہ کر دیا, یہ حملے ہوا میں نہیں ہوئے ہیں کہ بس انہوں نے کر دیا. پیچھے بیک گراؤنڈ بھی اس کا ہے کہ جو غزہ کو اوپن ایئر پریزن انہوں نے بنایا ہوا ہے. تو یہ بنیادی بات ہے. تو یہ ان کے پاس اس لیے کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے اس خاموشی کی. تو آگے سے القدس بریگیڈ نے آپریشنز اناؤنس کیے ہیں ٹارگیٹنگ اسرائیلی آکوپائڈ فورسز ان دا ویسٹ بینک ریڈز. تو اب دیکھیں نا یہ اتنا پرووک کر رہے ہیں, کل کو سیریا سے جواب آ جائے گا تو سیریا کا قصور ہوگا, کل کو حزب اللہ اٹیک کرے گی تو حزب اللہ کا قصور ہوگا. اب یہ ویسٹ بینک میں وہ اتنا کر رہے ہیں, لوگوں کو, بچوں کو, عورتوں کو مار رہے ہیں, بچوں کو گھروں سے اٹھا کر گرفتار کر رہے ہیں, اور جیلوں کے اندر فلسطینیوں کو بے دردی سے مارا جا رہا ہے. تو اب اس وائلنس کا ریئیکشن آئے گا تو پھر وہ ریئیکشن دینے والے ذمہ دار ہوں گے, کیا فلسطینی ذمہ دار ہوں گے؟ تو یہ کون سی فولش مائنڈز ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فلسطینی ذمہ دار ہیں یا لیبنیز جو ذمہ دار ہیں, جو اسرائیل کو ذمہ دار جو نہیں سمجھتے. تو حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل نے یہ سپیچ کی ہے آج. انہوں نے کہا کہ اسرائیل کا جو پروجیکٹ ہے اس کو ہم نے شیٹرڈ کر دیا ہے, اور یہ پیپل کی مائٹ جو ہے, یہ لوگوں کی طاقت ہے جس نے اس کو شیٹرڈ کر دیا ہے, اور جو اسیسینیشن ہوئی ہے اس سے ہمارا راستہ رکنے والا نہیں ہے. اور یہ جو اسیسینیشن ہے اور یہ جو سارا کرائسس ہے یہ ہمارے درمیان مزید اختلاف پیدا کرنے کی جو کوشش ہے اور ہمیں ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش ہے. اور ایک بات انہوں نے بڑی امپورٹنٹ کی, ویری امپورٹنٹ, انہوں نے کہا کہ وی آر ان اوپن بیٹل فیلڈ, ہمیں کھلے میدان جنگ میں ہیں, اور اینیمی آپریٹس ود گریٹ ایز, دشمن جو ہے وہ بڑی آسانی سے آپریٹ کر رہا ہے, یعنی اس کو کوئی رکاوٹ نہیں ہے. وہ ملک میں لیبنان میں گھسا ہوا ہے, انٹیلیجنس گیدر کر رہا ہے, ہوا میں وہ آرام سے گھوم رہا ہے, آپریٹ کر رہا ہے. مطلب یہ بڑی امپورٹنٹ انہوں نے بات کی. اور انہوں نے کہا کہ ود کوآرڈینیشن آف یو ایس انٹرنیشنل اینڈ, یہ لائن سنیے گا, عرب انٹیلیجنس ایجنسیز, یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. حزب اللہ کے جنرل سیکرٹری نے عرب انٹیلیجنس ایجنسیز کے اوپر الزام لگا دیا کہ یہ مکمل طور پر ان کوآرڈینیشن آف اسرائیل ہیں. بہت بڑی بات ہے, عرب انٹیلیجنس ایجنسیز پر حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل. تو دیکھیے ہم یہی سوال تو کئی دنوں سے اٹھا رہے ہیں کہ یہ جو ریجن کی خاموشی ہے یہ پھر سمجھ میں نہیں آتی ہے. اس کا مطلب یہ اسرائیل کے ساتھ ہیں. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, اسرائیل کوئی اتنا طاقتور نہیں ہے, اور یہ 12 دنوں میں ایران کے ساتھ جو جنگ ہوئی آپ نے دیکھا, یہ جو دندراتا پھرتا ہے, یہ جو بدماش بنا پھرتا ہے, یہ ریجن اگر اسرائیل کے ساتھ نہ کھڑا ہو یا خاموش نہ بیٹھا ہو, یہ اسرائیل اتنے جگہ ہے ہی نہیں. وہ اتنے دنوں سے اتنی بربریت کرتا چلا جا رہا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں عرب انٹیلیجنس ساری ایجنسیز جو ہیں وہ اس کو انٹیلیجنس دے رہی ہیں اسرائیل کو, جو ہمارے پر حملے ہو رہے ہیں. اس سے بڑی کوئی بات ہو سکتی ہے؟ یعنی پھر تو وہ اور اسرائیل ایک ہی پیج پر ہیں. پھر آپ کیسے کہیں گے کہ اسرائیل نے جو کیا, پھر تو آپ پورے حصے دار ہیں جو اسرائیل ویسٹ بینک میں کر رہا ہے, جو غزہ میں اس نے کیا ہے. تو سیریا میں بھی پھر یہ خود کروا رہے ہیں. یہ سوچنے والی بات ہے. تو یہ تو بڑا گہرا پروجیکٹ ہے,
اور خوفناک ہے. تو ہمارے پاس رائٹ ٹو رسپونڈ ہے اور ہم یہ پوری طرح سے کریں گے. اور سیز فائر جو ہے وہ ڈے آف وکٹری ہے ہمارے لیے, کیونکہ اس نے اسرائیل کو روکا اپنے گولز اچیو کرنے کے حوالے سے, اور اسرائیل جو ہے وہ ہمیں بالکل کرش کرنے کے لیے آیا, لیکن اس میں جو وہ ناکام ہوا, اور سب سے بڑھ کر کے ریزسٹنس نے سروائیو کیا, یہی اس کی فتح ہے. اور یہ جو ویپنز ہیں ہمارے, اس نے اصل میں اسرائیل کو روکا ہوا ہے, یعنی اسرائیل کے پروجیکٹس کو ہمارے ویپنز نے روکا ہوا ہے. اور جو ڈس آرمامنٹ کی بات کر رہے ہیں وہ اسرائیل کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں. بڑی کھل کر باتیں انہوں نے کی ہیں. عرب انٹیلیجنس کی بات کر دی, اس سے اوپر بات کیا ہوگی. اور اسرائیل کے جو سرونٹس, اسرائیل کے غلام جو لیبنن میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے بھی ہم نمٹ لیں گے. تو یہ صرف لیبنن میں انسٹیبلٹی کاز کر رہے ہیں, یہ جو اسرائیل کے غلام لیبنن میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور انہوں کا یہ جو پورا سال ہے بمباری ہوتی رہی اور ہمیں ڈسارم کرنے کی کوشش, یہ سارا فیل ہو چکا ہے, اور پاسبلٹی آف وار ود اسرائیل ہے. تو ادھر جناب پریزیڈنٹ مڈورو نے کہا کہ دا ہوم لینڈ از سیکرڈ اینڈ مسٹ بی ڈیفینڈڈ, مقدس ہے وطن اور اس کا دفاع کیا جائے گا. اور پیرو نے جو ہے وہ اسٹیٹ آف ایمرجنسی ڈکلیئر کر دی ہے along دا بارڈر ود چلی, اور اس نے کہا کہ وینزویلا سے لوگ جو ہے وہ ادھر داخل ہو رہے ہیں. اب یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ پیرو میں نے آپ کو بتایا کہ چونکہ چائنا موجود ہے, وہاں پر انہوں نے پہلی پورٹ جو ہے وہ کھولی ہے. یہ 200 سال میں پہلی پورٹ ہے جو باہر سے آ کر, ایشیا سے آ کر یا کسی دوسرے ریجن سے آ کر کسی نے اوپن کی ہے. پہلی پورٹ جو پیرو میں 200 سال کے بعد اوپن ہوئی ہے. تو پیرو بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا, اب یہ کہہ رہے ہیں کہ وینزویلا سٹیزن جو ہے وہ ہمارے ملک میں داخل ہونا ہے, یعنی پیرو کے اندر. آپ مجھے بتائیے کہ وینزویلا کو تو بارڈر نہیں لگتا پیرو سے, درمیان میں کولمبیا ہے, درمیان میں برازیل ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس کا تو کوئی ڈائریکٹ بارڈر ہی نہیں ہے. اور جو نمبرز انہوں نے بتائے ہیں کہ 100 وینزویلا کے سٹیزن جو ہیں وہ ہمارے ایک بارڈر پر جمع ہوئے ہیں, وہاں سے اندر آنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس بات پر انہوں نے نیشنل ایمرجنسی لگا دی ہے. 100 اونلی, اتنے تو روٹین میں بھی ہر بارڈر پر ہوتے رہتے ہیں. تو اس میں مطلب کیا ہے؟ دیکھیں, اب ہر چیز کو شک کی نگاہ سے ہی دیکھا جائے گا کہ وہاں پر نیشنل ایمرجنسی نافذ کر دینا. تو بہرحال یہ اس وقت کی صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کی, آپ نے راز لگا کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.